बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है और ये बढ़ता चला जा रहा है। और एक बीवी ने अपने शौहर को उसके पार्टनर के साथ मिलकर मौत के घाट उतार दिया। पहले तो आशना के साथ मिलकर ये वारदातें होती थी, ये पार्टनर है, आशना है। ये कैसे आपने इस केस के तफ्तीश का आगाज किया और बिलाखिर कैसे मुल्जमान तक पहुंचे, आगाह कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया। ये मैं थाना में मौजूद था, तकरीबन 4 बजे का टाइम था। 15 की कॉल मसूल होती है जिसमें कहते हैं कि राना बिलाल नामी जो एक ताजर कह सकते हैं आप उसको, अच्छा, वो ताजर ही था, उसकी डेड बॉडी मिलती है एक कमरा में, उसकी गर्दन कटी हुई है, ये शाहराग उसकी कटी हुई है। अच्छा, और अपने घर में, अपने ही घर में खून में लथपथ वो पड़ा हुआ है। ठीक है। 15 की इतला पे मैं और मुश्ताक ऐसे ही हम जाते हैं अपनी नफरी के साथ। सही। जाके हम देखते हैं, मौका मुलाजा करते हैं, वहां पर हम PFSA की टीमें बुलाते हैं, सही, क्राइम सीन की टीमें बुलाते हैं, तो बड़ा डीपली देखते हैं कि ये घर में अकेला कैसे था। उसकी जो वाइफ है उससे सवाल किया कि आप किधर थी, उसने कहा जी ये जो गुलाम रजा है उन्होंने बेटा बनाया हुआ था, ये इसका कारोबारी पार्टनर था, इन्होंने एक किस्तों की दुकान बनाई हुई थी। ठीक है, जो उसका बिजनेस था, मकतूल का। हाँ ठीक है जी, वो उनके घर गई हुई थी अपने बच्चों को लेके। और यहाँ मैं वजाहत करता चलूं, जो शादिया बीबी इसकी बीवी है वो बच्चों की माँ नहीं थी, बच्चे इसकी पिछली बीवी से थे जो फौत हो चुकी। अच्छा, फौत हो चुकी थी। यस, ये इसने उसके बाद किया। 10-12 साल इसकी रफाकतदारी विशाकत में भी उसके गुजर गए। अच्छा, बच्चे पिछली बीवी से थे, पिछली बीवी से उनको साथ और भी शादियां की कोई तकरीबन ये चौथी शादी थी इसकी, तीसरी चौथी। अच्छा, किसी को छोड़ दिया, कोई फौत हो गई। ठीक है। अच्छा, वहाँ तफ्तीश को हमने आगे लेके चले। सवाल जो आप अभी कर रहे हैं, अभी सवाल जवाब कर रहे थे उनसे। शादिया से मैंने पूछा कि आप किधर थी, उसने कहा जी मैं ये गुलाम रजा के घर में गई हुई थी, हमने इसे बेटा बनाया हुआ है, तो हम इसके घर में गए हुए थे, तो जो है ना मकतूल राना बिलाल, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, वो सो रहा था, तो हमें नहीं पता ये कौन कर गया। हमने कहा ठीक है, हमने वो एविडेंस ली, सारी कलेक्शन की, टाइमिंग का हिसाब देखा, उनके बयान वहाँ लिए कि कौन उस वक्त कहाँ था, और उनकी सारी डिटेल हमने लिख ली, मोबाइल नंबर सारे लिख लिए। उसके बाद वो है तो एक लोकल सा मोहल्ला था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह में 2-4 CCTV फुटेज अच्छी मिल गई जहाँ पर लोगों की मूवमेंट थी। अच्छा, मुल्ज़म की मूवमेंट थी। अच्छा, मुल्ज़मान की दूरी थी, लेकिन मुल्ज़मान की मूवमेंट वहाँ से हमें नजर आई कि ये उस टाइम यहाँ मूव कर रहे हैं, सही, आ जा रहे हैं। फिर उसके बाद इनके डाटे लिए, टेक्निकली भी सारी चीजें देखी। ये कौन सा इलाका है? ये बिक्खी है, बिक्खी का लोकल इलाका है, महल्ला है बिक्खी का, एक पुरानी बिक्खी से कहते हैं, जैसे वो कस्बों में एक पुरानी आबादी होती है। सही है। छोटी तंग गलियों वाली, तंग गलियों वाली आबादी थी। वहाँ पर इतना मतलब कोई बाजार नहीं थे, रश नहीं थे, बहुत कम लोगों का आना जाना था। सही सही। तो इसलिए फिर हमने वो जब तहकीक की, फिर हमने ये एक और एंड पे देखा, एक और एंगल पे देखा कि इसका बेनिफिशरी कौन है, कि फायदा किससे हो सकता है। बेनिफिशरी भी यही लोग थे, ये गुलाम रजा और वो जो और शाजिया थी। मौके पर जब आप शाजिया से पूछगीछ कर रहे थे तो गुलाम रजा भी मौजूद था वहाँ? गुलाम रजा मौजूद था। अच्छा, बिल्कुल मौजूद था, और बड़े दाड़े मार कर रो रहा था। अच्छा, कि मेरा तो ये मतलब बाप था, मेरे इसने बेटा बनाया हुआ था, मेरा कारोबारी ये पार्टनर था, बड़ा जुल्म हो गया, बड़ी ज्यादती हो गई। जब शवाहिद इकट्ठे कर लिए, फिर इन्हें गिरफ्त में लिया, फिर शवाहिद इकट्ठे कर लिए, हमने अपना होमवर्क कर लिया। तो हमारा शक सीधा सीधा जो है ना गुलाम रजा पे गया। अच्छा, ठीक है, हमने गुलाम रजा को शामिल तफ्तीश कर लिया। शामिल तफ्तीश करके गुलाम रजा से पूछा कि आप उस वक्त कहाँ थे जब कहाँ आपको ये इतला मिली? सही। तो उसने कहा जी मैं घर था, ये शादिया भी मेरे घर आई हुई थी। ठीक है, बच्चों को लेके, बच्चे भी सारे इधर थे। सही। हम तो यहाँ से सुन के गए हैं कि छोटा बच्चा, उसका जो छोटा बेटा था मदरसे से पढ़ के आया, उसने घर में आन के देखा है, ऊपर से छत से आया वो, उसने देखा कि वालिद जो है वो तो खून में लथपथ पड़ा है, तो वो भाग के हमारे घर आया। तो फिर हमें पता चला, इससे पहले तो हमें पता ही नहीं। अच्छा, लेकिन ये बयान दिया फुटेज और जो थे डाटे, वो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसे ट्रैक कर लिया। अच्छा, गुलाम रजा ने फौरी तौर पे मान गया या मतलब क्या बयान? फौरी तौर पे नहीं माना। देखो उसने पहले बड़ा, उसने कहा जी देखें हमारे साथ ही जाती है, हमारा ही बंदा कत्ल हो गया और आप हमें ही जनाब इंटेरोगेट कर रहे हैं, हमसे आप ऐसे ऐसे सवाल कर रहे हैं, ये तो बड़ी ज्यादती है, वो तो मेरा पार्टनर था, मेरा बाप था, मेरा तो उसने बेटा बनाया हुआ था, सो एंड सो। लेकिन फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसे जरा वो अच्छे तरीके से पूछा सारी बातें, तो वो ब्रेक हो गया। उसने बोला कि बिल्कुल गलती हुई है, मेरा कोई हल निकाल लें।
ٹھیک ہے. ہم نے کہا کوئی بات نہیں, آپ بتائیں ساری بات, ہم آپ نکال لیں گے. تو پھر اس نے وہ ساری کہانی ہمیں سنا دی. اچھا, وہ کیا کہانی سنائی؟ اس نے کہانی یہ سنائی کہ میری اور شادیہ کے مابین ہم نے بیٹھ کے ایک سازش تیار کی, ٹھیک ہے, کہ اس کا خاتمہ کرتے ہیں تو اس میں ہماری بھلائی ہے. اس میں وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا تھی؟ اس کی انشورنس ہے. اچھا, اس کی انشورنس تھی مقتول کی؟ انشورنس بھی ہے. اچھا, 2 کروڑ کے لگ بھگ, اچھا, جو انہوں نے اب تک بتایا. اور اس کے بعد اس کی ساری انویسٹمنٹ بھی اس کی طرف تھی. اگر یہ مر جاتا ہے یہ تو ساری چیزیں تو الٹیمیٹلی ان کے پاس آنی تھی. ایک اس میں اور بھی نقطہ تھا کہ وہ شادی بھی کرنا چاہ رہا تھا. 5ویں بتانے لگا, جو رانا بلال تھا اس نے آگے کوئی پھر شادی کا پروگرام بنایا ہوا تھا. صحیح, ٹھیک ہے. اب انہیں یہ بھی خدشہ تھا کہ اگر اس نے شادی کر لی تو شادیہ کہتی تھی مجھے میرے تو 10-12 سال ضائع گئے, اب یہ نئی شادی کر لے گا میرے ہاتھ کیا آئے گا؟ کچھ بھی نہ, اولاد میری نہیں ہے, اولاد تو پہلے اس کی ہے. علی رضا کو اس نے یہ جانسا دیا کہ اس کی جو ایک بیٹی ہے میں تمہاری شادی اس سے کروا دوں گی. صحیح, اس سے تمہاری شادی کروا دوں گی, انشورنس بھی اپنے گھر, کاروبار بھی اپنے گھر, ہر چیز اپنے گھر. پھر انہوں نے پلاننگ کی, انہوں نے وہ نشہ آور گولیاں لیں, وہ کھانے میں ڈال کے اس کو کھلائی. شادیاں نے کھلائی. ٹھیک ہے. اس کی طبیعت خراب ہوئی 1:30-2 بجے کے قریب. پھر یہ لوگ اسے لے کے ہاسپٹل گئے. اچھا, ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے؟ یہ ڈاکٹر کے پاس کیوں لے کے گئے؟ ڈاکٹر کے پاس اس لیے لے کے گئے کہ اس کی طبیعت خراب تھی اور وہ اب تو وہ جاگ گیا تھا, تو وہ جیسے کسی کو چکر دینے کے لیے بھی نہیں یار ہم تو تم ٹھیک نہیں ہو تو ہم تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں. ڈاکٹر سے چکر لگوانے کے بعد پھر اسے ایک اور ڈوز دی, اور گولیاں کھلائی, اور ڈوز دی کہ یہ دیکھو ہم ڈاکٹر سے میڈیسن لائے ہیں تو یہ تمہیں کھلانی ہے, تم ٹھیک ہو جاؤ گے. وہ ڈوز کے بعد پھر وہ بے ہوش ہوا. پھر انہوں نے رسی سے باندھا. اچھا, وہ رسی بھی مل چکی, دونوں نے مل کے صحیح, ٹھیک ہے. باندھنے کے بعد جو ہے نا وہ جو عورت ہے شادیہ, پھر وہ چلی گئی ہے واقعی اس کے گھر. اچھا, یہ کام پھر اس نے پیچھے سے جو ہے نا وہ خود ہی کیا, یہ غلام رضا نے کی ہے. اچھا, لیکن وہ ہمیں بیان میں تو کہتا ہے کہ ہم دونوں وہاں پہ موجود تھے اور عورت نے اسے قتل کیا, شازیہ نہیں. وہ کوئی بھی بندہ ہوتا ہے پھر وہ اپنا جرم کو کم کرنے کے لیے جرم ساتھ ملاتا ہے کہ مجھ سے برڈن کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ اس نے ہی چھڑا. اچھا, باندھ کے چلی گئی ہے وہ, پھر غلام رضا آ گیا. پھر غلام رضا اس نے نشاور گولیاں کھلائیں, ساتھ اس کے باندھی, ساتھ اس میں شاری شریک ہے. بچنا تو اس نے بھی نہیں, لیکن وہ کریکٹرائز جتنا ہے ان کا وہ اسی طرح ہے. پھر اس نے اس کا گلا کاٹا, شارک کاٹی. ٹھیک ہے, شارک کاٹنے کے بعد یہ بھی چلا گیا. اس نے نہایا, کپڑے دھوئے, وہ اپنا آلہ قتل جو تھا وہ چھپایا. صحیح, اور یہ بھی چلا گیا جا کے اس نے اپنے گھر میں نہایا, نہا کے فوری سے کپڑے بدلے. وہ CCTV فوٹیج میں ہمیں نظر آیا کہ یہ پہلے گزرا, موومنٹ ہو رہی ہے, تو یہ جا رہا ہے, کپڑے ڈیفرنٹ ہیں, دوبارہ آ رہا ہے, پھر کپڑے ڈیفرنٹ ہیں. چیزیں جو ہے نا وہ اسے ملزم بناتی گئی. لیکن جب الحمدللہ یہ پکڑا گیا, آلہ قتل برآمد ہو گیا, پھر اس نے سارا کنفیس کر لیا, تو پھر اس میں گنجائش ختم ہو گئی. پھر ہم نے اس کو بھی گرفتار کر لیا, وہ شازیہ کو. اس کے بعد ہم نے پھر شازیہ کو, اچھا, پہلے اسی کو گرفتار کیا. لیکن شازیہ نے پکڑے جانے کے بعد اپنا جرم کنفیس کر لیا. اس نے کہا ٹھیک واقعی ایسے ہی ہے, مجھے خدشہ تھا کہ اگر یہ اس نے نئی شادی کر لی تو میرے ہاتھ تو کچھ نہیں آئے گا. بالکل ایسے ہی. اس نے پھر اس کو اکسایا اور انہوں نے مل کے ساری یہ سازش پلاننگ کی, اور پلاننگ کے بعد قتل کیا. بالکل ایسے ہی. اچھا, ان کی پلاننگ میں قتل کر کے گھر میں ہی لاش کو رکھنا تھا, باہر کہیں پہ نہیں لے جانا تھا. ان کی پلاننگ یہ تھی کہ ہم تو گھر پہ ہی نہیں ہیں, تو قتل کا بچے آ گئے, شور مچ گیا, خدا جانے کون مار گیا. لیکن وہاں آبادی جو تھی وہ گلیاں چھوٹی تنگ سے, وہاں اتنا مارجن نہیں تھا کہ باہر سے کوئی آ جائے اس طرح سے کر کے چلا جائے. وہ ایکشن ہی مشکوک تھا سارا معاملات کا جو ہے. لیکن الحمدللہ جب ان کی چیزیں سامنے آ گئی تو پھر انہوں نے ایویڈنس ہم نے دکھائیں, چیزیں دکھائیں, تو اس نے ٹائم نہیں لیا. اپنی طرف سے تو انہوں نے ایسا مطلب پلاننگ کی ہے کہ انہوں نے پولیس کی گرفت میں نہیں آنا تھا. نام لوم ڈیڈ باڈی ہوگی, کون مار گیا ہے کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. صحیح, مدعی اس کی بیوی نے بن جانا تھا, یہی پلاننگ تھی. مدعی بیوی بن جائے گی, بعد میں وہ بیان دے دے گی. بیان کیا اس کو پتہ ہی نہیں ہونا کسی کیا ہوا کیا. لیکن الحمدللہ وہ یہ سوچ رہے تھے, ملزم سے بات ہوئی ہے کہ اس کا یہ کہنا تھا کہ پکڑے جانے کا تو خوف ہی نہیں تھا نا انہیں, ایسے ہی بالکل نہیں خوف تھا.
تھا؟ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گمان میں بھی نہیں تھا، ہم بڑے پریشان ہیں کہ آپ نے ہمیں پکڑ کیوں لیا۔ ہم تو اس معاملے میں بالکل بے خوف تھے، کوئی ہمیں کوئی پوچھے گا، ہمارا تو وہ اپنا تھا، ان کو یہ تھا ہمارا تو وہ اپنا ہے، ہمیں کون پوچھے گا بھی یار یہ تم نے کیا۔ صحیح ہے، ڈرامہ کیا انہوں نے ہمارے ساتھ بھی، آپ زیادتی کر رہے ہیں، دیکھیں ہمیں پکڑ رہے ہیں، ہمارا تو باپ تھا، ہمارا پارٹنر تھا، ظاہری سی بات ہے، کیسا ظلم ہے، دیکھیں جی بندہ بھی ہمارا مرا اور آپ ہمیں ہی پریشان کر رہے ہیں۔ لیکن وہ ایک ٹائم لمٹ سے الحمدللہ